मोइन रियाज कुरैशी साहब प्लीज। सर 2 मिनट चाहिए थे आपके। जी मोइन भाई। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। सर मैं इस हाउस की तवज्जो चाहूँगा ऑन अ वेरी प्रेसिंग एंड वेरी अर्जेंट मैटर। सर एक्स प्राइम मिनिस्टर ऑफ दिस ग्रेट कंट्री इमरान अहमद खान नियाजी साहब, who brought the fan and fame and name to this country, और उसकी वजह से पाकिस्तान का नाम पूरी दुनिया में उजागर हुआ। उसने पाकिस्तान को क्रिकेट का वर्ल्ड कप ला कर दिया। सर आई एम टॉकिंग टू सर आई एम एड्रेसिंग द स्पीकर। जी नो क्रॉस टॉक, वेरी स्ट्रिक्टली सर, नो क्रॉस टॉक जी। सर द थिंग इज दैट के पूरी आवाम ने, पूरी कौम ने उसके ऊपर एतमाद किया और उसको अपनी जमा पूंजी दी, जिससे उसने पाकिस्तान का सबसे पहला कैंसर हॉस्पिटल बनाया। और वो कैंसर हॉस्पिटल कि जिसका ट्रीटमेंट आप चाहे अमेरिका चले जाएं वहीं का वहीं ट्रीटमेंट है, आप दुनिया के किसी कोने में चले जाएं, द काइंड ऑफ अ ट्रीटमेंट जो यहां पर ऑफर होता है वो बाहर होता है। इमरान अहमद खान नियाजी आज वो शख्स जिसने इस मुल्क और कौम का नाम पूरी दुनिया में रोशन किया, आज वो शख्स जिसने उम्मत मुसलमा को एक पहचान दी सच्चे मुसलमान होने की, आज वो शख्स कि जिसके कैंसर हॉस्पिटल से हजारों लाखों क्या करोड़ों लोग उससे सेहतयाब हो रहे हैं, आज वो इमरान अहमद खान नियाजी जिसने 10 लाख रुपए हर हेल्थ कार्ड के थ्रू आम पब्लिक को दिए, आज ही इज बीइंग डिनाइड बाय द मेडिकल फैसिलिटीज। As per the jail book, as per the constitution, every prisoner has the right for a proper medical treatment. और वो मांग क्या रहे हैं हमसे, हम गवर्नमेंट से डिमांड क्या कर रहे हैं? हम गवर्नमेंट से सिर्फ ये डिमांड कर रहे हैं कि आप इमरान अहमद खान नियाजी का इलाज उसके तजवीज़ उसके नॉमिनेटेड डॉक्टर से करवाएं इन द प्रेजेंस ऑफ द फैमिली। मुझे आप बताएं ये कौन सी इतनी बड़ी डिमांड है, या खुदा ना खास्ता कौन सा आसमान गिर जाएगा कि जब उनके ट्रीटमेंट शिफा इंटरनेशनल जहां वो चाह रहे हैं कि उनके डॉक्टर्स मौजूद हों, वो चाह रहे हैं कि उनकी फैमिली में से एक मौजूद हो। अपने आप को हम उस शूज में रख के देखें कि जब कोई शख्स बीमार होता है और जब तक वो अपनी तसल्ली के डॉक्टर के पास नहीं जाता, वो बेचारा एक अग्नि से गुजरता रहता है। हम बगैर वजह के ये इस गवर्नमेंट ने एक वतीरा बना लिया है कि नॉन इशू को हमने इशू बनाना ही बनाना है। हम एक बगैर वजह के इशू को इशू बना रहे हैं और कंफ्यूजन और केओस के अंदर हम लोग इस पूरे के पूरे सिस्टम को लपेट रहे हैं। जहां पर बात होगी कंफ्यूजन की, आज तक कंफ्यूजन है। आज तक पंजाब गवर्नमेंट नहीं क्लैरिफाई कर सकी, या कम से कम इस हाउस के अंदर बैठे हुए अपने मेंबर्स को तो क्लैरिफाई करें कि ये जो जहाज की कहानी चल रही है वो कहानी असल में है क्या। गल्फ स्टीमर 500, अब जरा ये कहानी सुन लें, और मैं आपको विदाउट एनी प्रेजुडिस कह रहा हूं, विदाउट एनी बायस्ड ओपिनियन कह रहा हूं। मुझे आप बताएं कि ये जो गल्फ स्ट्रीम 500 GS जो खरीदा गया है, ये पहले तो बताएं किस हेड से खरीदा गया है। ये सबसे पहला सवाल ये आपके मेंबर्स करते हैं जो पंजाब असेंबली के अंदर बैठे हुए हैं। आपके 12.5 करोड़ अवाम पंजाब की आपसे सवाल करती है कि ये किस हेड से खरीदा गया। कभी कहा जाता है कि ये पंजाब एयर बन रही है उसके लिए खरीदा गया। अगर पंजाब एयर बन रही है उसका चार्टर किधर है, उसकी सिविल एविएशन अथॉरिटी के अंदर उसकी रजिस्ट्रेशन किधर है? और अगर ये
CM صاحبہ کے لیے خریدا گیا. تو آپ بتائیں, آپ بتائیے گا یہ کہاں کا اصول ہے کہ یہ جو جیٹ لائنر ہے یہ وہ جیٹ لائنر ہے جو ٹرانس اٹلانٹک فلائٹس کے لیے ہوتا ہے. CM of a province does not need a transatlantic flight. اگر یہ لیا گیا ہے تو یہ کس بنیاد پہ لیا گیا ہے؟ کوئی لگژری کی, کوئی عیاشی کی کوئی لمٹ ہوتی ہے. وہ ملک جس کی اکانومی کو آپ لوگوں نے تباہی کے دہانے پر کھڑا کر دیا, وہ ملک, وہ اس کا صوبہ پروونس پنجاب جس کے اندر مور دین 50% جو ہے وہ زراعت سے منسلک ہے, زراعت تباہ ہو چکی ہے, انڈسٹری بند ہو چکی ہے, ان امپلائمنٹ جو ہے آسمان کے اوپر ہے, انفلیشن آسمان کے اوپر ہے, اور جو سب سے خطرناک, جو ٹرانسپیرنسی انٹرنیشنل نے جو سب سے خطرناک جو ابھی دیا ہے اپنا, انہوں نے ڈیٹا دیا ہے اور تجزیہ دیا ہے, وہ یہ ہے کہ غریب اور امیر کی جو پیرٹی ہے وہ بڑھتی جا رہی ہے. مقصد کہنے کا یہ ہے کہ جو امیر ہے وہ امیر تر ہوتا جا رہا ہے اور جو غریب ہے وہ غریب تر ہوتا جا رہا ہے. تو اس سے جو معاشرے کا توازن خراب ہوگا, اس سے جو معاشرے کے اندر تعصب پھیلے گا. ایک کروزر V8 کے اوپر اپنا ایک فیملی جا رہی ہے, اس کا بچہ جو ہے وہ آدھا برگر کھا کر جب باہر پھینکے گا تو وہ شخص جو باہر بیٹھا ہوا ہے جس کے بچوں نے صبح سے کچھ نہیں کھایا, اس کے دل پر کیا گزرے گی؟ یہ نفرتیں آپ لوگ بو رہے ہیں, یہ نفرتیں, تفرقہ آپ لوگ ڈال رہے ہیں صوبہ پنجاب کی عوام کے اندر, یہ احساس محرومی آپ لوگ بو رہے ہیں. ہمارا سمپل سوال ہے, پوری عوام کا سوال ہے, 12.5 کروڑ پنجاب کے ممبرز عوام کا سوال ہے, ہمارے MPs کا سوال ہے کہ اپنی پوزیشن کلیریفائی کریں. منسٹر فائنانس ہیز ٹو گیو اے اسٹیٹمنٹ کہ جہاز لیا گیا کس اپنا ہیڈ سے لیا گیا, کس پرپز کے لیے لیا گیا. آخر میں اسپیکر صاحب, میں نے کئی دفعہ یہ بات کہی ہے اور میں حقیقت مانوں میں اب بڑے افسوس کے ساتھ, بڑی ندامت کے ساتھ یہ بات کر رہا ہوں کہ آج سے کچھ دن پہلے ہمارے 9 سٹنگ MPs کے اوپر FIR کاٹی گئی. اس کے اندر سے 4 MPs حسن ملک صاحب سرگودا سے, سردار طیاب راشد سندھو صاحب شیخوپورہ سے, سردار سرفراز ڈوگر صاحب شیخوپورہ سے, اور سید رفت شاہ صاحب ہمارے جیلم سے, اور ہمارے MNA شفقت عباس صاحب سرگودا سے, اور ایکس MNA عمر ملک صاحب کو اسلام آباد کی سڑک سے گرفتار کیا گیا. کیا یہ اس ایوان کی تذلیل نہیں کہ جہاں پر رول آف تھمب ہے کہ کسی کو بھی وداؤٹ دا پرمیشن آف دا اسپیکر آپ گرفتار نہیں کر سکتے, آپ لوگوں نے وہاں پر انسٹیٹیوشن, اپنا کانسٹیٹیوشن کی دھجیاں اڑا دی. ان بندوں کو نہ صرف گرفتار کیا گیا, میں اس کا وٹنس ہوں کہ طیاب راشد سندھو اور سردار سرفراز ڈوگر, خدا کی قسم, جو دشمن کے ساتھ بھی سلوک نہیں ہوتا, جو دہشت گرد کے ساتھ بھی سلوک نہیں ہوتا, یہ 8 سے 10 گھنٹے پریزن وین کے اندر بیچارے بیٹھے رہے, اور یہ ہمیں فون کرتے تھے, ہم اسپیکر صاحب کے نوٹس میں لے کر آتے تھے, لیکن کچھ نہیں ہوا. اس کے بعد آگے چلیں, اسی FIR کے اندر ہمارے فیصل آباد سے 4 MPs کو نامینیٹ کیا گیا. حسن نیازی صاحب, رائے احسن صاحب, اسد زمان چیمہ صاحب, اکرم چودھری صاحب اور عمیر وسیع ظفر صاحب. اب یہ 5 کا تعلق فیصل آباد یا ان کے سبب سے ہے. 5 میں سے 4 کا تعلق فیصل آباد سے ہے, 1 کا تعلق توبہ ٹیک سنگھ سے ہے. اب ذرا اس کی سٹوری بھی سن لیں. اکرم چودھری صاحب جس حلقے سے الیکٹڈ MP ہیں, عوام کے ووٹ لے کر آئے ہیں, باوجود اس فسطائیت کے, ان کے ساتھ رائے احسن, اس کے ساتھ عمیر وسیع ظفر صاحب, اسد زمان چیمہ صاحب, ان کو ایک سٹنگ منسٹر فار اسٹیٹ کے کہنے کے اوپر, جو کہ انفارچونیٹلی چودھری اکرم صاحب کا بھتیجا ہے, اس کے کہنے کے اوپر ان کو نامینیٹ کیا گیا. اور حقیقتاً ہم نے آواز اسپیکر صاحب کے سامنے بھی اٹھائی, آج اس ہاؤس میں اٹھا رہے ہیں. ایک بزرگ شخص کو آپ دیکھیں,
اس کے اوپر الزام لگایا کہ تم نے اسٹریٹ فائر کیے ہیں. جب عدالت نے پوچھا کہ ہمیں دکھاؤ پولیس والے کوئی زخمی ہوئے, کہتے ہیں جی ہم نے بلٹ پروف پہنی ہوئی تھی اسی لیے ہم لوگ زخمی نہیں ہوئے. کوئی خوف خدا کھائیں, کوئی اسمبلی کا وقار رہنے دیں, کوئی اسمبلی کے ممبرز کا آنر رہنے دیں, کوئی اسمبلی کے ممبرز کی ڈگنیٹی رہنے دیں. یاد رکھیں اسپیکر صاحب, you being the custodian of the house, you are the custodian for both aisles of the house. You have to be unbiased. آپ کی عزت ہمارے ساتھ, ہماری عزت آپ کے ساتھ ہے. تھینک یو جی. جی تھینک یو جی. جی رانا ارشد صاحب مختصر بات کرنی ہے, ہم نے پھر کارروائی کو آگے بھی بڑھانا ہے.